ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس نشست میں ہم آپ کی خدمت میں ایک انتہائی خوبصورت عنوان محبت رسول لے کر حاضر ہوئے ہیں آئیے اس عنوان پر گفتگو یہاں سے شروع کرتے ہیں کہ آخر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کو ضروری کیوں قرار دیا گیا ہے اس کی ایک وجہ ہے وجہ کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں تمام مومنین کو یہ حکم دیا ہے کہ قل ان کن تم اللہ غفور الرحیم قل عطیب اللہ رسول فین طل لا اللہ الكافرین اے ہمارے رسول آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرنے کا ارادہ رکھتے ہو تو میری اتباع کرو تو میری اتباع اگر کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگے گا محبت کی وجہ سے تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور اللہ تبارک و تعالی بہت ہی بخشنے والا بہت ہی رحم کرنے والا ہے اور آپ کہہ دیجئے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو فین طول فین اللہ علیہ القافرین اگر تم لوگ اس سے روح گردانی کرتے ہو تو جان لو کہ اللہ تبارک و تعالی کافرین کو پسند نہیں کرتا تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے تمام مومنوں کو یہ حکم دیا ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں ناظرین کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اتنی آسان نہیں ہے کہ زندگی کی ہر حرکت پر زندگی کے ہر مرحلے میں زندگی کے ہر قدم کے اوپر آدمی یہ دیکھے کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا ہدایات دی ہیں ظاہر ہے کہ یہ ایک انتہائی مشکل امر ہے ایک انتہائی مشکل کام ہے یہ مشکل کام اس وقت سہل ہو سکتا ہے یہ بڑا کام اس وقت انجام دیا جا سکتا ہے جب آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کر لے اس لیے کہ محبت ایسی چیز ہوتی ہے جو تمام مشکلات کو آسان بنا دیتی ہے اگر آدمی کو اپنے مقصد سے محبت ہو جائے تو ہمیشہ وہ اپنے مقصد کے اوپر نگاہ رکھتا ہے مقصد کو حاصل کرنے کی راہ میں جو پریشانیاں آتی ہیں اسے خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت کر لیتا ہے اس لیے کہ اس کو مقصد سے محبت ہوتی ہے تو کسی چیز سے اگر محبت ہو جائے تو اس چیز کی راہ میں آنے والی تمام پریشانیاں حقیقت آسان ہو جاتی ہیں اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو لازم قرار دیا گیا تاکہ آدمی آسانی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر سکے شاعر نے بہت اچھا کہا ہے کہ از محبت تلخہ شیریں شوت از محبت مصحاظ شوت از محبت نار نور می شوت از محبت دیو می شوت شاعر یہ کہتا ہے کہ محبت ہو تو کڑوی چیز بھی میٹھی معلوم ہوتی ہے اور اگر محبت ہو تو پیتل بھی سونا معلوم ہوتا ہے اور اگر محبت ہو تو نار نور معلوم ہوتی ہے اور محبت ہو تو ڈائن پری دکھائی دیتی ہے ناظرین کرام محبت کا یہ فائدہ ہے کہ آدمی اس کی وجہ سے تمام مشکلات کے اوپر قابو پا لیتا ہے اب آئیے یہ دیکھ لیں کہ یہ لفظ محبت کیا پورے قرآن میں کہیں آیا ہے ہم جب سور توحہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اندر یہ لفظ بیان فرمایا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کے زمنے میں اس طرح فرمایا وَالْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي وَلِتُسْنَ عَلَىٰ عَيْنِي اور میں نے اپنی طرف سے تیرے اوپر محبت ڈال دی تھی اس آیت کریمہ سے یہ معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے سور توہا کے اندر محبت کا لفظ استعمال فرمایا ہے اور یہ محبت عربی کے مادہ حب سے بنا ہے ہے بے سے اور عربی زبان بہت ہی رچ اور بہت ہی مالدار لینگویج ہے مالدار زبان ہے اب یہی ہے بے ہے اگر ہے کے اوپر پیش دے دیجئے خوب پڑھیے تو مطلب ہو جائے گا محبت لف اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرمایا اشد حب لدین ایمان والے اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں تو دیکھیے آپ نے ہے بے میں ہے کے اوپر پیش دے دیا حب آپ نے پڑھا تو حب کا مطلب ہے محبت لو اچھا اب اس ہے کے اوپر زبر دے دیجئے اور حب پڑھیے حب بتن پڑھیے تو اس کے معنی دانے کے ہیں اللہ نے سور بقرہ کے اندر تیسرے پارے کے اندر اشارت فرمایا مثل الذین ینفقون اموالہم فی سبیل اللہ کمثل حبت انبتت سبع سنابلہ فی کل سنبولت میت حبہ واللہ یزاعف لمن یشاء واللہ واسعون علیم وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں اپنے مالوں کو خرچ کرتے ہیں اس کی مثال ایک دانے کی سی ہے کہ اس دانے کو زمین میں ڈال دیا گیا ایک پودا نکلا اس پودے کے اندر سات بالیاں اور ہر بالی کے اندر سو سو دانے استدلالی سایت کریمہ سے یہ کرنا ہے کہ یہاں اللہ تبارک و تعالی نے لفظ حبتن استعمال فرمایا ہے بے کے اوپر دیکھا جائے ہے پر زبر ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اوپر زبر دیا ہے اور حبتن کا مطلب دانا ہے نقطہ یہ معلوم ہوا کہ جس طریقے سے آدمی کی زندگی کا مدار مادی زندگی کا وجود موقوف ہے اناج کے اوپر دانے کے اوپر اگر آدمی کو اناج نہ ملے زندہ رہ سکتا ہے قطع نہیں تو حبتن کا مطلب ہوتا ہے اناج دانا تو جس طریقے سے مادی زندگی کا مدار اناج کے اوپر ہے دانے کے اوپر ہے کہ دانے کے بغیر آدمی زندہ نہیں رہ سکتا اسی طریقے سے

حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم نے رشاد فرمایا کہ تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ اور تم لوگ ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپ اس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو اور آؤ میں تمہیں بتا دوں کہ کیا کام کرنے لگو کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت ہو جائے تو افشود بینکم اپنے درمیان السلام علیکم کو زیادہ سے زیادہ رائج کرو ناظرین کرم اس حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا ہے کہ آدمی کے پاس ایمان نہیں رہ سکتا جب تک کہ وہ ایک دوسرے سے محبت نہ کرے آدمی کی روحانی زندگی برقرار ہی نہیں رہ سکتی جب تک کہ آدمی ایک دوسرے سے محبت نہ کرے اب پہلے حرف کے نیچے اگر زیر دے دیجئے اور ہب پڑھیے تو ہب کا مطلب ہوتا ہے بلوڈ محبوب جسے جس محبت کی جائے دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اهمهم شان المراه المخزوميه التي سرقت فقالوا من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا من يجترؤ عليه الا اسامه بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلمه اسامه رضي الله تعالى عنه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتشفوا في حد من حدود الله ثم قام فاختطب فقال انما اهلك الذين من قبلكم اذا سرق فيهم الشريف تركوه

در حقیقت اس عورت کا ہاتھ کاٹا جانا ان کی ناک کٹ جانے کے مرادیف تھی کوشش یہ ہوئی کہ کسی طریقے سے اس عورت کا ہاتھ کٹنے سے بچ جائے لیکن اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں بات کون کرے انہوں نے اپنا ترجمان حضرت اسامہ ابن زید کو بنا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا اور اس وجہ سے ہی ان کو بھیجا اس کی وجہ بتائی گئی کہ اسامہ ہی جرات کر سکتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں بات کرنے کے لیے کیوں اس لیے کہ وہ حب و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے دیکھیے یہاں ہے کے نیچے زیر دے دیا گیا تو حب جب پڑھا گیا تو وہ بلاوٹ کے معنی میں ہو گیا یعنی اگر ہے بے میں کے اوپر پیش دے دیا جائے تو محبت کے معنی میں اور زبر دے دیا جائے ہے کے اوپر تو دانے کے معنی میں اور اگر ہے کے نیچے زیر دے دیا جائے تو بلاوٹ کے معنی میں محبوب کے معنی میں اس سے یہ پتا چلا کہ عربی زبان بہت ہی رچ اور بہت ہی مالدار زبان ہے محبت کا مفہوم بیان کرنے کے بعد اب ہم آگے بڑھتے ہیں ہم یہ بتائیں گے کہ سب سے زیادہ محبت کس سے کی جائے تو قرآن حکیم میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ سب سے زیادہ محبت اللہ سے ہونی چاہیے سورہ بکرا میں اللہ نے فرمایا و لدین عامن وشد رحب اللہ ایمان والے سب سے زیادہ محبت اللہ سے کرتے ہیں اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے اللہ نے ارشاد فرمایا سورہ توبہ کے اندر

محبت رسول کے موضوع پر گفتگو جاری ہے ہم نے اب تک یہ بتایا کہ سب سے زیادہ محبت ایمان والوں کو اللہ سے کرنی چاہیے اس کا حکم اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے اندر دیا ہے یہ فرماتے ہوئے کہ وََدین آمن اشد اور سورہ توبہ کی یہ آیت جو میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آٹھ ایسی چیزوں کا تذکرہ کیا ہے جن آٹھ چیزوں سے انسان فطری طور پر محبت کرتا ہے اور اس کے بعد اللہ نے یہ فرمایا کہ اگر یہ آٹھ چیزیں جن سے انسان فطری طور پر محبت کرتا ہے ان آٹھ چیزوں کی محبت غالب آ جائے اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے اوپر تو انتظار کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب تمہارے اوپر آ جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا ناظرین کرام اس آیت کریمہ میں ایک ٹکڑا ہے احب من اللہ و رسول ہی اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہو جائیں یہ آٹھ چیزیں تو پہلے اللہ کی محبت کا تذکرہ کیا گیا اس کے بعد رسول کی محبت کا تذکرہ کیا گیا تو یہ آیت کریمہ دلیل بن جاتی ہے کہ سب سے زیادہ محبت اللہ سے اس کے بعد اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت ہونی چاہیے اب ہم یہ بتائیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کتنی کی جائے کتنی محبت کی جائے اس سلسلے میں سب سے پہلے ہم آپ کے سامنے ایک حدیث پیش کریں گے جسے امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب الایمان کے اندر لائے ہیں

جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے باپ سے اس کی اولاد سے دنیا کے تمام انسانوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں مسلم شریف کی یہ روایت بتاتی ہے کہ ہمیں اللہ کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کرنی چاہیے بال بچوں سے زیادہ محبت کرنی چاہیے والد والدہ سے زیادہ محبت کرنی چاہیے دنیا کے تمام رشتوں سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہمارا رشتہ ہے اس رشتے سے زیادہ محبت کی جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محبت کی جائے تو اس حدیث سے یہ معلوم ہوا کہ دنیا کے تمام انسانوں سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہونی چاہیے بس اتنا ہی نہیں بلکہ ایک حدیث جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخاری شریف کتاب العمان منظور کے اندر لائے ہیں اس کے اندر تو ایک بات یہ کہی گئی ہے کہ دنیا کے تمام انسانوں سے زیادہ اہم چیز ایک اور چیز ہوتی ہے اس سے بھی زیادہ آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے دلیل دلیل یہ حدیث پاک حدثنا یحی بن سلیمان قال حدثنی ابن وحب قال اخبرنی ابن حیوت حدثنی ابو اقیل زہرت بن معبد انہو سمی جدہو عبداللہ بن حشام رضی اللہ تعالی عنہ قال کننا معا النبی صلی اللہ علیہ وسلم وو آخذ بید عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہو فقال له عمر يا رسول الله لانت احب الي من كل شيء الا من نفسي فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا والذي نفسي بيده حتى اكون احب اليك من نفسك فقال له عمر رضي الله تعالى عنه فانه الان والله لانت احب الي من نفسي فقال النبي صلى الله عليه وسلم الان يا عمر رواح البخاری فی کتاب الایمان من نزور حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ السلام حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان من نزور کے اندر لائے ہیں حضرت عبداللہ ابن حشام فرماتے ہیں کہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود تھے اور آپ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا ہوا تھا آپ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا یہ پیارا انداز دیکھ کر کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول آپ مجھے دنیا میں میری جان کے علاوہ سب سے زیادہ محبوب ہے یعنی انہوں نے اپنی جان کا استثنا کیا کہ میری جان کو چھوڑ کر کے دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں میں ان تمام چیزوں سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا والذی نفسی کہ اللہ کی قسم اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے تم اس وقت تک ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ میں تمہارے نزدیک تمہاری جان سے بھی زیادہ محبت کیے جانے کے قابل نہ ہو جاؤں تم اپنی جان سے بھی زیادہ مجھ سے محبت نہ کرنے لگو حضرت عمر نے جلدی سے کہا فین اللہ اب اللہ کی قسم اے اللہ کے رسول نفسی آپ میرے نزدیک میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہو گئے یہ سن کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ عمر اے عمر اب تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ آدمی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی جان سے بھی زیادہ محبت کرنی چاہیے تو اس سوال کا جواب کہ سب سے زیادہ محبت ہمیں کس سے کرنی چاہیے ان دونوں حدیثوں سے یہ پتا چلا کہ آدمی دنیا کے تمام لوگوں سے بلکہ اپنی جان سے بھی بڑھ کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے یہ اس سوال کا جواب ہوا کہ ہمیں نبی سے کتنی محبت کرنی چاہیے اب آئیے محبت کا فائدہ دیکھ لیتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر کوئی محبت کرے تو اس کا فائدہ کیا ہے یا کسی چیز سے بھی کوئی محبت کرتا ہے تو اس محبت کا فائدہ کیا ملتا ہے اس کو مثلاً اللہ سے محبت کرے اللہ کے کلام سے محبت کرے نبی سے محبت کرے تو اس محبت سے اس کو کیا فائدہ پہنچتا ہے آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے ہیں جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب التوحید کے اندر لائیں روایت اس طرح وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية وكان يقرأ لأصحابه في صلاته فيختم بقل هو الله وحد فلما رجعوا ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال سلوه لأي شيء يصنع ذلك فسألوه فقال لأنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها فقال النبي صلى الله عليه وسلم أخبروه أن الله يحبه رواح البخاری فی کتاب التوحید حضرت امام بخاری صدی سے پاک کو ایسی کتاب التوحید کے اندر لائیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لشکر بھیجا اور ایک صاحب کو اس لشکر کا کمانڈر بنایا اس وقت طریقہ یہ تھا کہ جو کمانڈر ہوتا تھا جو حاکم ہوتا تھا جو امام ہوتا جو جو سلطان ہوتا تھا نماز وہی پڑھاتا تھا جس لشکر کا کمانڈر ان صاحب کو بنایا گیا تھا جب یہ نماز پڑھاتے تو ہر رکعت میں قُل ہو اللہ ضرور پڑھتے تھے یعنی اپنی ہر رکعت وہ قُل ہو اللہ ہی پر ختم کرتے تھے اس وقت تک تو جب تک سفر میں تھے لوگوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا لیکن جب لوٹ کر مدینہ آئے تو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے کہا کہ اللہ کے رسول جس شخص کو آپ نے ہمارا کمانڈر بنایا تھا یہ جب نماز پڑھاتا تھا تو ہر رکعت کے اندر آخر میں یہ کلو اللہ ضرور پڑھتے تھے ہم لوگوں نے ان سے وہاں نہیں پوچھا اب آپ سے ہم سوال کرتے ہیں کہ وہ ہر رکعت کے آخر میں اللہ کیوں پڑھتے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جا کر انہیں سے پوچھ لو سلوہ لیا یہ شاید. جا کر انہیں سے پوچھ لو کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں یہ لوگ اس آدمی کے پاس آئے اور یہ پوچھا کہ ہر نماز کے آخر میں تم اللہ کیوں پڑھتے ہو تو انہوں نے ایک جواب دیا لیفت الرحمان قل ہو اللہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی کی جو صفت بیان کی گئی ہے میں اس صفت سے محبت کرتا ہوں لیانا صفت الرحمن مجھے سورہ اخلاص سے محبت ہے اس وجہ سے میں سورہ اخلاص پڑھتا ہوں کلو ہو اللہ سے مجھے محبت ہے اس وجہ سے میں کلو اللہ ہر رکات کے اندر پڑھتا ہوں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر کے ان لوگوں نے بتایا کہ اللہ کے رسول ہم نے جب یہ پوچھا کہ تم ہر رکات کے آخر میں کلو اللہ کیوں پڑھتے ہو تو انہوں نے یہی جواب دیا کہ میں ہر رکات میں کلح اللہ اس وجہ سے پڑھتا ہوں کیونکہ اس کے اندر اللہ کی جو صفت بیان کی گئی ہے میں اس صفت سے محبت کرتا ہوں یہ سن کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جا کر ان کو خبر کر دو کہ وہ سور اخلاص سے اگر محبت کرتے ہیں تو اللہ بھی ان سے محبت کرتا ہے ناظرین کرام معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی آدمی اللہ سے محبت کرتا ہے تو جواب میں اللہ تبارک تعالیٰ بھی اس سے محبت کرے گا اگر کوئی اس کے کلام سے قرآن سے محبت کرتا ہے تو قرآن سے محبت در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہے کوئی قرآن سے اگر محبت کرے تو اللہ تبارک اس سے محبت کرنے لگتا ہے اور اسے محبت کرتا ہے یہ کسی سے محبت کرنے کا ایک فائدہ ملا آئیے اور کیا فائدہ ہے خاص طور سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت یا کسی سے محبت کا ایک حدیث کے آئینے میں دیکھتے ہیں حدیث اس طرح وان ان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ فکال متسا قال او مادا عادت قال لا شيء الا انی احب اللہ ورسولہ فقال انت مع من احببتا قال انس فما فرحنا بشئین فرحنا بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم انت مع من احببتا قال انس فانا احب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وابا بکر وعمر وارجو ان اکون معہم بحبی ایہم ویلم اعمل بمثل اعمالہم روح البخاری في کتاب المناقب حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس پوری حدیث کو ایسے المناقب کے اندر لائے راوی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے سوال کیا کہ کی اے اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی تو آپ نے فرمایا کہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ قیامت کب آئے گی مسئلہ یہ ہے کہ تو نے قیامت کے لیے تیاری کیا کر رکھی ہے اب وہ آدمی تھوڑی دیر تک تو خاموش رہا پھر کہنے لگا کہ اللہ کے رسول قیامت کے لیے تو میرے پاس کوئی تیاری نہیں ہے لا شئی لیکن اللہ کے کے رسول ایک بات میرے میرے اندر ہے کہا کہا کہ کہ وہ کیا کہا کہ اللہ انی احب اللہ قیامت کے لیے میرے پاس کوئی خاص تیاری نہیں ہے لیکن میں اللہ اور اس کے رسول سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں تو آپ نے فرمایا تو جس کے ساتھ محبت کرتا ہے تو اسی کے ساتھ ہوگا حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ ایمان لانے کے بعد ہم لوگوں کو اس سے زیادہ خوشی کبھی نہیں ہوئی جتنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کے اوپر ہوئی کہ جس سے تو محبت کرتا اسی کے ساتھ تو ہوگا حضرت فرماتے ہیں کہ میں نبی سے محبت کرتا ہوں میں ابو بکر سے محبت کرتا ہوں میں عمر سے محبت کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ میں انہی کے ساتھ ہوں گا ان سے محبت کرنے کی وجہ سے اگرچہ میرے اعمال ان کے اعمال جیسے نہیں ہیں صرف محبت کی وجہ سے میں ان کے ساتھ رہوں گا اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے انت ما من بپتا جس سے محبت کرو گے تم اس کے ساتھ رہو گے ناظرین کرام اس موضوع کے اوپر گفتگو کا سلسلہ جاری ہے انشاءاللہ شاء اگلے اپیسوڈ کے اندر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ